بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایسے مریضوں کے لیے ایک ایسا وظیفہ بتا رہا ہوں جو اکثر بیمار رہتے ہیں، علاج کراتے ہیں، پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں، پھر دوبارہ بیمار ہو جاتے ہیں، پھر علاج کراتے ہیں، پھر ٹھیک ہوتے ہیں، پھر دوبارہ بیمار ہو جاتے ہیں. ان کے لیے ایک ایسا وظیفہ ہے، اس وظیفے کو وہ نیت سے پڑھیں. جو آدمی ان پر دوبارہ بار بار وار کرتا ہے، جادو کا عمل کرتا ہے، اس عمل کی وجہ سے جادو کرنے والے اور کرانے والے پر دوبارہ ان پر لوٹے جادو، اور جس پر جادو کیا جائے وہ محفوظ رہے. ایسا عمل اس کو آپ خود بھی اپنی زندگی کا معمول بنائیں، اور آپ کے آس پاس جو ایسے مریض ایسے بیمار ہیں ان کو بھی یہ وظیفہ بتاؤ، تاکہ وہ بھی ایسے دشمنوں سے محفوظ ہوں جو نقصان پہنچا رہے ہیں جادو کے ذریعہ، جنات کے ذریعے. وہ جادوگروں کے پاس جا کر جنات مسلط کر لیتے ہیں یا جادو کا وار کراتے ہیں. تو ایسے مریضوں کو چاہیے کہ وہ یا منتقیموں والا عمل کرے. یا منتقیموں یہ ایسا عمل ہے کہ انسان اپنا دکھ، اپنا غم، دشمن کا وار وہ اللہ کے حوالے کر لیتا ہے، گویا کہ اس کا انتقام اللہ لے، اس کا بدلہ اللہ لے اس سے جو یہ جادو کرتا ہے، یہ جادو کراتا ہے. اس لیے جب یا منتقیموں کا عمل کرو گے، یہ وظیفہ کرو گے، یہ اللہ رب العزت کا نام ہے جو اللہ کے صفاتی نام ہے، اللہ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے یا منتقیموں ہے، انتقام لینے والے. یعنی اے اللہ، میرا جو دشمن ہے جو بار بار میرے اوپر وار کرتا ہے اس سے تو انتقام لے، میں بے بس ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں، میں کمزور ہوں، میں ضعیف ہوں، اے اللہ تو ہی قوی ہے، تو ہی انتقام لینے والا ہے، اس دشمن کو تو نیست نابود فرما. اس وظیفے کو اپنا معمول بنائیں، روزانہ رات کو سوتے وقت 641 مرتبہ یہ یا منتقیموں 641 مرتبہ اس نیت سے پڑھیں کہ میرا جو دشمن ہے جو میرے اوپر وار کرتا ہے، جو مجھے ستاتا ہے، جو مجھے تکلیف پہنچاتا ہے، میرا رب اس سے انتقام لے، میں بے بس ہوں، میں کمزور ہوں، اے اللہ تو طاقتور ہے، تو قوی ہے، اللہ تو ہی اس سے انتقام لے. اس نیت سے اس وظیفے کو کیا جائے یا منتقیم 641 مرتبہ. کم سے کم یہ 40 دن تک اس کو معمول بنائیں، بلا ناغا پڑھیں، تو انشاءاللہ جو دشمن ہے جو تکلیف پہنچا رہا ہے تو وہ نیست نابود ہو جائے گا، وہ خود اللہ کی پکڑ میں آئے گا. اور یاد رکھو، جو اللہ کی پکڑ میں آتا ہے اسے کوئی نہیں بچا سکتا. اس لیے کامل ایمان و یقین کے ساتھ اس وظیفے کو خود بھی کرو، اور اپنے آس پاس جن کو دیکھو جو بے بس ہیں، جن کے اوپر کوئی بار بار یہ وار کرتا ہے، عمل کرتا ہے، ان کو بھی یہ وظیفہ بتاؤ، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا. اللہ پاک ہمیں کامل ایمان و یقین عطا فرمائے، اور ایسے ظالموں سے اللہ پاک ہم سب کو محفوظ